الشريف برلين. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز العلماء الكرام، دینی ایمانی بھائیوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، بہت دیر سے آپ بیان، تلاوت اور نعت سن رہے تھے. دعا کرتے ہیں رب تعالیٰ سے کہ اب تک جو باتیں کہی گئیں اللہ رب العزت ان پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آپ سب کی طرف سے اور اپنی طرف سے اس اجلاس کے کرنے والے تمام ہی ساتھیوں کو، خصوصاً اس گاؤں کی مسجد کے امام صاحب کو، صدر صاحب کو اور ان کے تمام نوجوان بزرگ ساتھیوں کو، سرپرستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان سب کے ساتھیوں نے اور ان لوگوں نے پوری محنت اور جد و جہد کے ساتھ اس پروگرام کو منعقد کیا. یقیناً یہ قابل ستائش اور قابل مبارکباد ہے کہ انہوں نے اپنے اوقات کو نکال کر اللہ کے دین کی بات اللہ ہی کے بندوں تک پہنچانے کے لیے اس دوڑ دھوپ کو کیا ہے. اللہ تعالیٰ میری طرف سے اور آپ تمام آنے والے بھائی بزرگوں کی طرف سے ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کے اس عمل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت بخشے. میرے پیارو، آج اللہ نے ہمیں اور آپ کو جتنی نعمتوں سے نواز رکھا ہے، ہم اور آپ اگر صحیح معنی میں تھوڑی دیر کے لیے سوچنے کی کوشش کریں اور غور کریں، یکسو ہو کر اکیلے میں بیٹھ کر، کہ ہمیں اللہ نے کن کن نعمتوں سے بغیر مطالبے کے، بغیر کہے نواز رکھا ہے، تو ہمارا سر اللہ کے سامنے احترام میں، اس کے شکر میں جھک جائے گا اور یقیناً ہم بھی اس بات کے کہنے پہ مجبور ہو جائیں گے، اے اللہ تیری نعمتوں کے ہم مستحق تو نہ تھے، مگر یہ تیرے کرم کی بات ہے جو تو نے ہمیں نواز دیا. ہم نے آپ نے اللہ کے سامنے ظاہر کوئی مطالبے تو نہیں رکھے کہ ہمیں یہ یہ چیزیں دے دے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے بغیر مانگے اتنی نعمتیں دے رکھی ہیں کہ اگر پوری زندگی ہم اللہ کی نعمتوں کو گننا بھی چاہیں تو ہم گن نہیں سکتے. آپ سوچئے اور تھوڑی دیر کے لیے غور کیجئے، ہم کیا تھے، کہاں سے آئے ہیں ہم. آج ہر انسان یہ کہتا ہے میں یہ ہوں، میں یہ ہوں، میں یہ ہوں، میں یہ ہوں، مگر غور کیجئے اور ایمانداری سے سوچئے ہم کیا تھے. ہماری آپ کی سب کی حقیقت ایک ناپاک پانی، جو ہماری ماؤں کے پیٹ میں اللہ نے ہمارے باپوں کے ذریعے بھیجا اور پھر اللہ اس میں فرماتا ہے میں نے تمہیں کیسے بنایا، سنو. ثم خلقنا النطفة علقا فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. میں نے تمہارے ماں کے پیٹ میں اس ناپاک پانی کو پہنچایا، پھر اسے میں نے خون کا لوتھڑا بنایا،
پھر میں نے اس کا ڈھانچہ بنایا، پھر تمہارے ڈھانچے میں ہڈیوں کو بنایا، پھر میں نے ان ہڈیوں کے ڈھانچے کو کمپلیٹ کیا، اور جب وہ کمپلیٹ ہونے کی طرف آنے لگا میں نے اس میں روح کو ڈالا۔ اے میرے بندو، اس بات پہ غور کرو، جب تم اپنی ماں کے پیٹ میں ہو روح پڑ چکی ہے۔ آج تم پریشان ہو دنیا میں کہ تمہیں کون کھلائے گا، کون پالے گا، کون تمہیں زندگی دے گا۔ ذرا یہ تو بتاؤ، تمہاری ماں کے پیٹ میں تمہیں کون کھلاتا تھا؟ ماں تمہاری کھانا بنا رہی ہے، میں تمہیں تمہارے ماں کے پیٹ میں بنا رہا ہوں، تمہاری روزی پہنچا رہا ہوں، تمہیں پال رہا ہوں۔ میں نے ہی تو تمہیں تمہارے میاں کے پیٹ میں 9 مہینے تک زندہ رکھا، سانسوں کے ساتھ رکھا، اور پھر تمہیں ایک خوبصورت شکل عطا کی جس کی تمہارے دل میں میں نے محبت ڈال دی۔ آپ بتائیے کوئی کتنا ہی کالا ہو یا گورا ہو، کیسا بھی کیوں نہ ہو، ہر آدمی اپنے آپ سے پیار نہیں کرتا۔ کون ہے ایسا جس کو اپنے آپ سے پیار نہ ہو؟ جوان ہے تو وہ بھی پیار کرتا ہے، بوڑھا ہے تو وہ بھی اپنے آپ سے پیار کرتا ہے۔ یہ اپنا پیار اپنے دل میں کس نے ڈالا؟ اللہ نے ڈالا۔ اللہ جب اپنے دل سے بندے کا پیار چھین لیتا ہے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ خودکشی کر لیتے ہیں۔ لوگ کیا کر لیتے ہیں؟ اپنی جان اپنے ہاتھوں سے دبا کے ختم کر دیتے ہیں۔ جب انسان کا اپنا پیار اپنے دل سے ختم ہو جائے، لوگ زہر کھا کے اپنے آپ کو مار ڈالتے ہیں۔ یہ اتنی بڑی نعمت ہے جو اللہ نے ہمارے ہی لیے پیار کو ہمارے دل میں پیدا کر دیا۔ بندو، تم غور کرو، جب تمہیں اللہ نے پیدا کیا تو تم کیسے تھے؟ یہ ہاتھ تمہارے، ان سے کچھ اٹھا پاتے تھے تم؟ یہ پیر تھے تمہارے، ان پہ چل پاتے تھے تم؟ یہ زبان تھی، ان سے ماں کو ماں اور باپ کو بابا یا پاپا یا ڈیڈی کچھ کہہ پاتے تھے تم؟ یہ آنکھیں تھی، ان سے پہچان پاتے تھے کہ کون اپنا آیا؟ تمہیں بھوک لگتی تھی تو کھانا مانگ پاتے تھے تم؟ اپنے لیٹرین پیخانے پیشاب کے لیے اپنے پیروں پہ چل کے باتھ روم جا پاتے تھے تم؟ یہ ایک لمبے عرصے تک، سال ڈیڑھ سال، تیری ماں کے دل میں ہم نے اس ممتا کو کوٹ کوٹ کے ڈال دیا کہ اس نے تیرے پیخانے پہ کبھی یہ نہ کہا کہ میری اولاد کے پیخانے سے بدبو آ رہی ہے، کبھی تجھ سے یہ نہ کہا کہ میرے کپڑوں پہ تو نے پیشاب کیوں کر دیا۔ جب تو رویا، ماں نے تجھے اٹھایا اور سینے سے لگا کے اپنے جگر کے خون کو پلانا شروع کر دیا۔ تو راتوں میں رویا، ماں کتنی ہی تھکی بھی کیوں نہ ہو، پھر بھی اس نے تجھے گود میں اٹھا کے اپنی نیند کو قربان کیا۔ یہ ماں کے دل میں اللہ نے تیری ممتا ڈالی کہ اس نے اپنی ہر چیز کو تیرے لیے قربان کر دیا۔ وہ اپنے آپ سے زیادہ تجھ سے پیار کرنے لگی۔ ایک لڑکی جب تک ماں نہ بنے وہ اپنے آپ سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہے، لیکن جس دن اللہ اس کو اولاد سے نواز دیتا ہے، اچانک اللہ اس کے دل میں ایک ممتا کا سمندر اڈیل دیتا ہے جس کے نتیجے میں اسے اپنے بچے سے وہ محبت ہو جاتی ہے۔ کہ اگر کوئی یہ کہے اے ماں تیرا بچہ بچ سکتا ہے، مگر ڈاکٹر نے یہ کہا کہ تو اپنی رگوں میں جتنا بھی خون دوڑ رہا ہے ایک قطرہ نچوڑ کے دے دے، عزیزوں میں تمہیں گارنٹی دیتا ہوں، ماں اپنا ایک قطرہ نچوڑ کے اپنے بچے کو دے سکتی ہے۔ ماں کی ممتا اسی درجے کی اور اسی غایت کی ہوتی ہے۔ اولاد نہیں کر سکتی یہ، لیکن ماں کے دل میں اللہ نے ممتا ڈالی۔ اے بندے، تو اس نعمت کا کوئی مول لا سکے گا؟ کیا خرید کے لا سکے گا؟ یہ ممتا اگر تیری ماں مر جائے، لا اپنی چاچی میں لے کے آ، تائی میں لے کے آ، ممانی میں لے کے آ، اپنی خالہ میں لے کے آ، وہ ماں والی ممتا تو ڈھونڈ کے تو لا تجھے کہیں مل سکے۔ اے بندے، تو نے غور ہی نہیں کیا میں نے تجھے کن کن نعمتوں سے نوازا ہے، تجھے میں نے کیسی کیسی نعمتوں سے مالا مال کر رکھا ہے۔ تو چھوٹی چھوٹی نعمتوں پہ پریشان ہے کہ یہ نہیں ملا، یہ کم ملا، یہ اور اچھا ملتا۔ ذرا سوچ تو صحیح، جو کچھ میں نے تجھے دیا ہے، کچھ بندے اس دنیا میں میری دھرتی پہ وہ بھی تو ہیں، میں نے انہیں وہ بھی تو نہیں دیا ہے۔ کہا رب نے پھر قرآن میں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، میرے بندو
اتنی نعمتیں دی ہیں میں نے تمہیں، گنتے گنتے تھک جاؤ گے، زندگی ختم ہو جائے گی، میری نعمتوں کو شمار نہیں کر سکو گے۔ یارو آج ہم میں سے ہر ایک پریشان ہے کہ آج کیا کریں ہم، آج ایک کمرے کا گھر ہے تو آدمی دو گھروں کے لیے پریشان ہے، 100 گز کا گھر ہے تو وہ 200 گز کے لیے پریشان ہے، اگر اس کے پاس سائیکل ہے تو موٹر سائیکل کے لیے پریشان ہے، اگر اس کے پاس کار ہے موٹر سائیکل ہے تو کار کے لیے پریشان ہے، اگر اس کے پاس 100 روپے ہیں تو 100 کو 200 بنانے کے لیے پریشان ہے۔ بندو اللہ کے بندوں میں آج اللہ کی نعمتوں پر شکر کی کیفیت ختم ہو گئی، اللہ جو کچھ تو نے دیا یہ بھی تو تو نے دیا۔ اچھا سوچو ذرا، اللہ تمہیں لنگڑا بناتا تم اللہ سے لڑ لیتے، اللہ تمہیں اندھا بنا دیتا پیدائشی تم اللہ سے لڑتے جا کے، اللہ تمہیں لولا ہاتھوں کا بناتا تو تم لڑتے اللہ سے جا کے، اللہ اگر ہاں تمہیں دماغ سے پاگل بنا دیتا تو کیا کر لیتے، تم ہوتے نہیں ہیں پاگل، اللہ نے اس میں کا تو کچھ نہیں بنایا نا، پھر تجھے ماں باپ بھی دے دیے پیار کرنے کو، پھر تو جوان ہوا تو تیرے دل کے سکون کے لیے بیوی بھی دی رب نے، پھر تو اور آگے گیا تو آنکھوں کی ٹھنڈک تیری اولاد بھی دی، کمانے کو تجھے ہاتھ پیر بھی دیے۔ اے بندے اب تو بتا تو اس اللہ کے پاس کیوں نہیں آتا اور کیوں دوسروں کے پاس جاتا ہے، یہ اللہ پوچھ رہا ہے۔ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، کہاں جا رہے ہو مجھے چھوڑ کر، کون ہے تمہارا میرے سوا جو سنتا ہو، ارے میں وہ ہوں، میں وہ رب ہوں، میں وہ مالک ہوں، میں وہ تمہارا پالنہار ہوں، جو میں خود اعلان کرتا ہوں۔ وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، میرے بندو مجھ سے مانگو، میں اتنا بڑا طاقتور اللہ ہوں۔ فَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ، مجھے کسی کام کو بنانے کے لیے، مجھے تیرے غم کو دور کرنے کے لیے، مجھے تیری بگڑی کو سنوارنے کے لیے، میرے مجھے تیرے بند پڑے کاموں کو چالو کرنے کے لیے، مجھے تیری مرادوں کو پورا کرنے کے لیے، مجھے تیری خواہشوں کی تکمیل کے لیے پروگرام نہیں بنانے، ارے مجھے تو بس اتنا کہنا ہے۔ فَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ، اے یہ چیز ہو جا، بس میں نے کہا اور وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے، اس اللہ سے تم دور کیوں جاتے ہو؟ او بندو تم چوراہوں پہ وقت برباد کرتے ہو، او بندو تم موبائلوں میں اپنے وقت کو برباد کرتے ہو، اے میرے وہ بندو تم اپنے راتوں میں یوں ہی اپنے وقت کی بربادی لگاتے ہو، میرے مجھ اللہ کے پاس آؤ، میں تمہارا رب ہوں، ارے میں وہ ہوں، ارے میں وہ ہوں۔ تولج اللیل فی النہار وتولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل، یا آسمانوں سے سورج نکال کے دن کے اجالے میں ہی تو کرتا ہوں، اور یہ سورج چھپا کے رات کے اندھیرے میں لے کے آتا ہوں، اتنے بڑے طاقتور اللہ سے، اتنے پیارے اللہ سے دور جا کے تم پریشان پھر رہے ہو، ایک بار اس کے قریب آ کے دیکھو، ایک بار اس کے بن کے دیکھو، ایک بار اس سے لو لگا کے دیکھو، اس کے آگے دامن پھیلا کے دیکھو، اس کے سامنے آنسو بہا کے دیکھو، اس کے آگے ہاتھ اٹھا کے دیکھو، اور جو کہہ ہی رہا ہو۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میرے بندے مجھ سے مانگ، میں تیرے بہت قریب ہوں۔ اللہ تو ہمارے کتنے قریب ہے، ایک قریب دنیا والے بھی ہیں نا، رشتے ناتے تعلق والے سب قریبی تو ہیں، اے ہمارے اللہ تو ہم سے کتنا قریب ہے، اللہ ہم تجھ سے کتنے قریب ہیں، سن لو اور یہ دل پہ لکھ لو جو میں کہہ رہا ہوں قرآن اللہ کا۔ اللہ یہ فرماتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اے میرے بندے یہ جو تیری شہرگ ہے یہاں گردن میں،
اگر وہ کٹ جائے تو بندے کی زندگی تمام ہو جائے، بندے میں تیرے اس سے بھی زیادہ قریب ہوں، تو محسوس تو کر کے دیکھ میں کون ہوں۔ هل من خالق غير الله يرزقكم، کوئی ہے تیرا اللہ کے سوا پیدا کرنے والا، ہے کوئی تجھے روزی دینے والا؟ ارے وہ ہے، يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو وان يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء۔ اللہ تو وہ ہے، اگر وہ ٹھان لے اور وہ طے کر لے کہ مجھے اس بندے کو فائدہ پہنچانا ہے، ساری دنیا مل کے کوشش کر لے مگر اس کو فائدہ پہنچانے سے روک نہیں سکتی۔ اللہ اگر چاہے تمہیں نقصان پہنچانا، ساری دنیا مل کے چاہے کہ نقصان سے تمہیں بچا لے، بچا نہیں سکتی ہے۔ ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده۔ اگر وہ کسی رحمت کو تم پہ نازل کرنا چاہے، ساری دنیا کے طاقتور زور لگا کے دیکھ لیں، آتی بھی رب کی رحمت کو کوئی روک نہیں سکتا۔ میرے عزیزوں، اس اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو، دیکھو وہ کتنا پیارا رب ہے، وہ ہم سے کتنا پیار کرتا ہے، ہماری ماں سے زیادہ، ہمارے باپ سے زیادہ۔ دیکھو تو صحیح، اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا اور بھیجا ہی نہیں، انسان بنایا۔ وہ پیڑ بناتا تو تم کیا کر لیتے، وہ چلتا ہوا رینگتا ہوا کیڑا بناتا تو تم کیا کر لیتے، اگر وہ کسی دیوار کی اینٹ یا گارا یا پتھر بناتا تو کیا کر لیتے۔ اس نے انسان بنایا، اور انسان ہی نہیں بنایا بلکہ انسانوں میں سب سے افضل ترین مقام پیارے نبی سرکار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہوا ہے۔ اور پھر یہ فرمایا، اے وہ لوگوں، ساری نعمتیں اپنی جگہ، مگر یہ والی جو نعمت ہے میں نے تمہیں جو یہ دی ہے، لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة۔ اے لوگو، اے میرے بندو، وہ جنہیں میں نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دیا ہے، یاد رکھو اس سے بڑی نعمت میری اس کائنات میں کوئی نہیں جو میں نے تمہیں محمد الرسول اللہ کی شکل میں عطا کی ہے، اور ان کی غلامی تمہیں میں نے دی ہے۔ غلامی محمد سے بڑی نعمت اس دھرتی پہ میں نے کوئی نازل نہیں کی۔ سوچو اس نعمت کا ہم نے کیا حق ادا کیا۔ آج اگر ہم غور کریں تو ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم ماننے والے ہیں، اور ایک بات کا تو میں آپ کو بھروسہ دلاتا ہوں، آپ کبھی مایوس ہو گئے ہوں یا نا امید ہو گئے ہوں، ایک بات کا میں آپ کو بھروسہ دلاتا ہوں، آپ کے دلوں میں جو محبت ہے میرے آقا کی، میں اس کی گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ محبت سچی ہے۔ اگر یہ محبت نہ ہوتی تو رات کے 11:30 نبی کے دین پر، نبی کے نام پر اس جلسے میں آپ یہاں نہ بیٹھے۔ یہ بالکل سچی ہے، آپ یقیناً نبی کی غلامی میں سچے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے، وہ جو محبت دبی ہے آج، وہ محبت جو اندر ہے، اسے باہر لایا جائے عملی دنیا میں۔ کسی نے کہا تھا نا، مسلمانوں کی طرف سے اہل باطل سے دبی ہے آتش عشق، دبی ہے آتش عشق مگر بجھی تو نہیں، ہری ہے شاخ تمنا مگر جلی تو نہیں، جفا کی تیغ سے گردن وفا شیاروں کی، کرتی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں۔ یہ محبت دب ہی تو گئی ہے، دشمن یہ سمجھ رہا ہے کہ مسلمانوں کی زندگی میں محبت رسول ختم ہو گئی،
نہیں میرے پیارو غور کرو، ٹھٹو ٹھٹو ٹٹولو اپنے دلوں کو، تمہارے دلوں میں آج بھی نبی کی محبت انگڑائیاں لے رہی ہے، محسوس کرو ذرا، یہ وہی محبت ہے جو تم سے کچھ کرانا چاہتی ہے۔ آج کے اٹھو، آج وقت آیا ہے محمد کے غلاموں اٹھو، آج وقت آیا ہے اللہ کے ماننے والوں اٹھو، اب جو اندر ہے لاوا تمہارا اسے سامنے عملی شکل میں لا کے رکھ دو، تاکہ ساری دنیا دیکھ لے کہ محمد کے غلاموں کے دلوں میں جو محبت چھپی ہوئی تھی وہ باہر کی دنیا میں عملی طور پر آ جائے۔ لاؤ عملی زندگی میں اس کو، اور اپنی زندگی میں نبی کی محبت کو اس طرح لے کے آؤ۔ سب سے پہلا کام میرے عزیزوں، جتنے بھی یہاں بیٹھے ہو آپ، اللہ کی بندگی کا حق اور نبی کی محبت کا حق ہم اگر ادا کرنا چاہتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو چند کام کر لو، اور میری بات دلوں پہ لکھو، مر گئے مسلمانوں کو مٹانے والے، مٹ گئے اسلام کی مٹانے کی تمنا کرنے والے، نہ 1450 سال میں اس دنیا سے اسلام کبھی مٹا ہے، اور جب تک یہ دنیا ہے نہ اسلام کبھی مٹ سکے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ مسلمانوں پر اتار چڑھاؤ آتے ہیں اور آتے ہیں۔ وہ پہلا کام، ہاتھ اٹھا کے نیت کرو انشاءاللہ کہ ہم کریں گے جو محبت رسول کے تقاضے۔ الحمدللہ، پہلا کام یہ ہے، اللہ کو اگر مانتے ہو، اور یقیناً تم سب مانتے ہو، نبی سے محبت اگر کرتے ہو اور یقیناً کرتے ہو، تو پہلا کام یہ کر لو کہ سارے کے سارے جتنے یہاں جلسے میں بیٹھے ہو، آج سے یہ طے کر لو انشاءاللہ کہ ہم 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں گے۔ کھیت چھوٹے گا چھوٹے، دکان چھوٹے گی چھوٹے، ہمارا ملازمت کے وقت اگر کوئی کاٹ کے تنخواہ دے، لیکن ہم 5 وقت کی نماز انشاءاللہ کسی بھی حالت میں نہیں چھوڑیں گے۔ کھڑے ہو کے پڑھی جائے گی پڑھیں گے، بیٹھ کے پڑھی جائے گی پڑھیں گے، ہم سے لیٹ کے پڑھی جائے گی پڑھیں گے۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی خود بھی کر لو، گھروں میں بھی کرا دو، اور ایک ایک بچے کو اپنی نمازیں سکھا دو۔ اگر بچہ اور آپ اور ہم اور ہماری نسل اللہ کے گھر مسجد سے جڑ گئی، گارنٹی دیتا ہوں آپ کو باطل طاقتیں سارا زور لگا لیں مگر اللہ کے سامنے جھکنے والا اپنا ایمان کبھی نہیں دے سکتا ہے۔ کرتے ہو میں ارادہ انشاءاللہ، دوسرا کام بتاتا ہوں آپ کو، کرو ارادے انشاءاللہ، پکے ارادے کرو۔ آخر میں ان ارادوں پہ عمل کا طریقہ بتاؤں گا، اگر بھول جاؤں تو مجھے یاد دلا دیجئے گا۔ دوسرا کام، تم چاہتے ہو کہ مسلمان بن کے جی اور مرو، چاہتے ہو سارے لوگ؟ میں تو چاہتا ہوں، کون کون چاہتا ہے مسلمان ہی رہے، مسلمان ہی مرے، اور کون چاہتا ہے کہ قیامت تک آنے والے تمہاری نسلوں میں لڑکے اور لڑکیاں مسلمان بن کے جیئیں اور مریں؟ چاہتے ہو؟ اٹھاؤ ہاتھ، کون کون چاہتا ہے؟ مبارک ہو، یہ تو سب ماشاءاللہ زندے دل والوں کا مجمع ہے۔ تو ایک کام اور کر لو جو میرے شیخ الہند نے کیا تھا، اگر واقعی اللہ کی مدد کو لانا چاہتے ہو اور نبی کو خوش کرنا چاہتے ہو، چاہتے ہو کہ کل قیامت میں میرے آپ کے آقا ہمیں آپ کو جام کوثر اپنے مبارک ہاتھوں سے پلا دیں، تو آج سے یہ طے کر لو انشاءاللہ ہمارا ایک دن بھی قرآن کی تلاوت کے بغیر سورج غروب نہیں ہوگا، ایک دن کا سورج بھی چھپے گا نہیں جب تک کہ جتنا ہم سے ہو ہم قرآن نہ پڑھیں۔ کرتے ہیں بھائی طے انشاءاللہ، کون کون؟ سارے اٹھا لو، قرآن کے بغیر مردہ ہے مسلمان، یاد رکھنا۔ اگر بزرگوں آپ یہاں بیٹھے ہو اور آپ میں سے کسی کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، پریشان مت ہو، کتنے صحابہ وہ ہیں جنہوں نے بڑھاپے میں قرآن پڑھا، تم بھی قرآن پڑھ لو۔ پتہ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں، پتہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، قرآن سے جڑ جاؤ، دو چیزیں ہیں۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، قرآن ہی سے تمہیں ذلت ملے گی،
اور قرآن سے دنیا میں تمہیں عزت ملے گی. قرآن ہو مگر تمہاری زبانوں پہ نہ آئے اور تمہاری زندگیوں میں نہ آئے. یہ قرآن تو تمہارے گھروں میں رکھا رہے گا مگر دنیا تمہیں ذلیل رسوا اور بے عزت کرے گی, مارے گی اور کوٹے گی اور تمہاری توہین کرے گی. اور اگر یہ قرآن تمہارے دلوں میں ہو, زبانوں پہ ہو, تمہاری زندگی میں عمل کے طور پر ہو, میرا نبی گارنٹی دیتا ہے ساری دنیا مل کے تمہیں ذلیل کرنا چاہے پھر بھی اللہ تمہیں دھرتی پہ عزت کی عطا ہے. یہ دنیا کا حال. دوسرا پتہ ہے کیا ہے قرآن کا سب سے بڑا مسئلہ؟ مرنا ہے سب کو, نہیں ہے کوئی, ہے کسی کے پاس پٹا وٹا ہو تو دکھا دو, ہے کوئی جو نہیں مرنے والا ہو؟ بھئی ہمیں تو موت آئے گی, سب کو آئے گی, ہے یقین ہے سب کو ہے. یہ دو بھائیوں کو تو ہے ہی نہیں, لگا پٹا ہے بھائی, جاؤ گے جاؤ گے, سب کو جانا ہے. ارے میں مرنے کی دعا نہیں دے رہا ہوں, اللہ تمہاری زندگیوں میں برکت کرے, مگر موت تو آئے گی, کون بچے گا موت سے یہ بتاؤ. اللہ نے صاف کر دیا قرآن میں, کل نفس ذائقۃ الموت, جو دنیا میں آیا ہے دنیا سے ایک دن جائے گا. اب ایمانداری سے بتاؤ آپ کے گھروں میں کس کس کے گھر میں موت ہوئی ہے, اس کے ہوش میں ہاتھ اٹھائیے, کرتے رہو حرکت خالی, مجھ سے مت بولو. کس کس کے گھر میں جنازہ جن جن لوگوں نے دیکھا ہو, ہوا ہے جنازہ؟ اچھا ٹھیک ہے, اگلا مرحلہ یہ بتاؤ آپ کے گھر میں جو بھی دنیا سے گیا ہو, دادا دادی نانا نانی ابا اما, جو بھی دنیا سے گیا ہو کتنے نوٹ لے کے گیا ساتھ؟ لے گیا کچھ؟ لے کے گیا پلاٹ, گاڑیاں, عہدہ, طاقت, پاور, جان پہچان کچھ گئی تھی ساتھ میں؟ او میرے پیارے مسلمان بھائیو, جانے والے کے ساتھ تو دنیا اتنی بے وفائی کرتی ہے کہ وہ کپڑے جو اپنی پسند سے وہ سلواتا ہے بازار سے چھانٹ کے لاتا ہے, دم نکلنے کے بعد دنیا اسے بھی قینچی سے کاٹ کے الگ کر کے کفن پہنا دیتی ہے کہ جاؤ جو تم نے کمایا وہ نہیں, اب ہم کفن لائے ہیں خرید کر, ہم نہلائیں گے آج تمہیں. آج صابن نہیں لگے گا, تم جو لگاتے تھے ڈو صابن, جو تم لگاتے تھے یہ ڈیٹول صابن, آج تو ہم بیری کے پتوں سے نہلائیں گے تمہیں, آج تو گرم پانی سے نہلائیں گے تمہیں, آج چادریں باندھ کے ہم نہلائیں گے تمہیں, آج جنازے کی چارپائی پہ تم ہو, سارے کھڑے ہوں گے, سب بولیں گے جانے والے مگر تو نہیں بولے گا. ہاں یہی ہے دنیا, یہی ہے دنیا. جانے والے اپنی تیاری پہلے کر لے, یہ گھر جو تو نے شوق سے بنایا, بڑی محبت سے سجایا, یہ جو کباڑ لے کے آیا, یہ جو بستر تو خرید کے لایا, یہ جو جوتے اور گھڑیاں اور چشمے اور صدریاں اور کپڑے اور اپنی چادریں اور اپنی ایک ایک چیز تو لے کے آیا, یہ میری پسند, یہ میری پسند, یہ میری پسند. پتا ہے تجھے کیا ہوگا تیرے مرنے کے بعد؟ تیرے گھر والے کہیں گے اس کے کپڑے فقیر کو دے دو, اب تیرے کپڑے کوئی پہننا بھی پسند نہیں کرے. اب آئے گا نمبر اصل اوقات کا, ارے یاد تو کرو کیا ہوتا ہے دنیا میں. میرے آپ کے گھروں میں موت ہوتی ہے مگر سبق نہیں لیتے ہو. میں اور آپ بھی تو اپنے ہاتھوں سے مرے ہوئے کے کپڑے غریبوں کو پہنچا رہے ہوتے ہیں, پھر اپنے کپڑے اتنے سجا سجا کے کیوں رکھ رہے ہو؟ اس گھر کی تو تیاری کچھ کر لو جس گھر میں اندھیرا ہے, جو گھر پکا بھی نہیں ہے, جس گھر میں روشنی بھی نہیں ہے, جس گھر میں اماں ابا بھی نہیں ہے. یہاں تو درد ہوا تو پکار اٹھے ماں, یہاں اگر کوئی تکلیف ہوئی تو کہہ دیا بابا, یہاں اگر کسی نے کچھ کہہ دیا پکار اٹھے اپنے خاندان والوں کو. کبھی سوچا ہے تم نے قبر کے اندھیرے میں کس کو آواز دو گے؟ کون آئے گا بابا؟ تم پہ تو لوگ مٹی ڈال کے چلے جاتے ہیں, یہاں پہ کچھ سر پہ مٹی ڈال دے تو برا لگتا ہے, وہاں تو اندر بند کر کے تمہارے تختے لگا کے, یہاں قبروں میں روشن دان, کھڑکیاں, جالیاں کے ہوا آئے گی. آج کوئی نہیں کہتا قبر میں میرے بھائی کو ہوا کہاں سے آئی ہے, آج کوئی نہیں پوچھ رہا ہے کہ سب کچھ بند کر دیا, کوئی سوراخ تو چھوڑ دو جو ہوا کا ہو.
آج سب یہ کہہ رہے ہیں جلدی سے اس کو اندر رکھو. اور جب جنازہ ہوتا ہے نا, ابھی جب ہم زندہ ہیں کہیں چلے جائیں تو کہتے ہیں اور رک جاؤ بہت دنوں میں آئے ہو, بہنوئی صاحب ماموں صاحب بہت دنوں میں آئے ہو رک جاؤ, مگر ہماری روح کیا نکلی, سب کہہ رہے ہیں ٹائم ہو گیا جلدی اٹھاؤ. آج کوئی یہ کہنے والا نہیں ہے کہ اب روک دو. یہ ہے دنیا. جانتے ہو جب اس دنیا سے جاؤ گے اور قبر میں پہنچو گے کوئی نہیں, کوئی نہیں, نہ سگی ماں, نہ سگا باپ, نہ سگا بھائی, نہ سگی بہن, نہ تمہاری بیوی, نہ تمہارے بچے, کوئی نہیں. میرے آپ کے آقا کہتے ہیں میری امت کے لوگوں, قرآن سے دل لگاؤ, قرآن زبانوں پہ لاؤ, قرآن زندگیوں میں لاؤ, جہاں تمہارا کوئی نہیں اللہ قبر میں قرآن کو تمہارا دوست بنا کے بھیج دے گا اور وہ تمہارا دل لگائے گا, وہ تم سے دوستی نبھائے گا. یہ ہے دنیا میں سب سے وہ قیمتی چیز جو قبر میں ساتھ جائے گی. وہ جن کے لیے قرآن کو تم نے چھوڑا, وہ جس کے لیے تم نے قرآن سے منہ موڑا, وہ جس کے لیے کہ وہ آ گیا اور قرآن پڑھنے کا تمہیں وقت نہ ملا, وہ دولت جس کے لیے تم قرآن چھوڑتے تھے وہ سب رہ گئی. اگر تم قرآن سے تھوڑا سا دل لگا لیتے, کچھ اپنی زبانوں پہ لے آتے, تھوڑا سا اپنی زندگی میں قرآن کو اتار لیتے, تمہاری قبر میں تمہیں فکر نہ ہوتی, قرآن سامنے آتا اور پوچھتا فرشتہ من ربو کا, قرآن کھڑا ہو کے کہتا تجھے نظر نہیں آتا, میں یہاں کھڑا ہوں, اگر اس کرم اللہ نہ ہوتا میں یہاں قرآن کیوں آتا. وہ پوچھے گا ماں دین ہوگا کیا ہے تیرا دین, قرآن کھڑا ہے سامنے اور تجھے نظر نہیں آتا, یہ اگر اس کا دین دین اسلام نہ ہوتا میں یہاں کیا کر رہا ہوتا. من نبیوں کا تیرا نبی کون ہے, قرآن بول اٹھے گا اور میں کھڑا ہوں نا, اگر اس کا نبی محمد نہ ہوتا تو محمد پہ اترنے والا قرآن اس کی قبر میں کیا کر رہا ہوتا. او قرآن کی طرف آ جاؤ, قرآن سے دل لگا لو, قرآن زبانوں پہ تلاوت کے طور پر جاری کر لو, قرآن سے تم نے بڑی بے وفائی کی ہے. میرے عزیزو اس قرآن کی بے وفائی دنیا میں بھی ذلیل کرے گی, قبر میں بھی رسوا کرے گی, اور قیامت جب ہوگی تو یہی قرآن اللہ کے عرش کے سامنے تمہاری بغاوت کرتا ہوا نظر آئے گا. اس موضوع پر آخری حدیث سناتا ہوں. پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قرآن اللہ کے عرش کے آگے آئے گا اور کہے گا اللہ میں اس کے گھر میں جزدانوں میں بدا ہوا رکھا رہا, اللہ یہ روزانہ موبائل تو ایک ایک آج کے دور کے حساب سے تشریح کر رہا ہوں, اللہ یہ صبح اٹھتا آدھا گھنٹہ موبائل دیکھتا, اللہ یہ رات کو سوتا تو ایک گھنٹہ موبائل دیکھ کے سوتا, اللہ یہ کھانا کھا رہا ہوتا تو موبائل دیکھ دیکھ کے کھانا کھاتا تھا, اللہ میں اس کے خلاف غلافوں میں بند طاقوں میں رکھا رہا, اس کی الماریوں میں رکھا رہا, مسجد کے طاقوں میں رکھا رہا. اے اللہ اس نے دنیا میں ہر چیز کے لیے وقت نکالا, اگر وقت نہ نکالا تو صرف میرے لیے نہ نکالا. اے اللہ اس نے دنیا میں مجھ سے بے وفائی کی تھی, اے میرے رب آج میں اس کی مخالفت تجھ سے کرتا ہوں, اس نے مجھے دنیا میں چھوڑا, آج تو اسے جہنم میں ڈال دے. پتہ ہے تمہیں کیا فیصلہ ہوگا, اللہ قرآن کی مخالفت کو قبول کرے گا اور بندے کو جہنم میں پھینک دے گا. یہ ہے قرآن. پھر ایک اور آدمی کے لیے قرآن آئے گا قیامت میں, اللہ ارے وہاں تو سفارشی لوگ نفسی نفسی کے عالم میں پڑے ہوں گے, پھر قرآن آئے گا اللہ یہ تھکا ہوتا تھا مگر پھر بھی مجھ سے دور نہیں تھا, اللہ اسے صبح نیند آتی تھی مگر یہ فجر پڑھ کے پہلے مجھے پڑھتا تھا, پھر میرا مطلب مولانا سے پوچھتا تھا, پڑھتا بھی تھا عمل بھی کرتا تھا, اللہ دنیا میں یہ میری وجہ سے تھوڑا سا کمانے میں کم رہ گیا, اللہ اس نے دنیا میں کچھ تکلیفیں میری وجہ سے اٹھائیں, اے میرے مولا یہ دنیا میں اس نے مجھے نہ چھوڑا, آج تو اسے جنت میں داخل کر دے. اللہ قرآن کی سفارش کو قبول کرے گا اور بندے کو جنت میں داخل کر دے. پیارے جوانوں تم نے اپنے کتنی زندگی اب تک ختم کر دی اور قرآن نہیں پڑھا, قرآن پڑھ کے دیکھو, قرآن رکھنے کی چیز نہیں ہے قرآن پڑھنے کی چیز ہے. پتا میرے آپ کے نبی کتنا قرآن پڑھتے تھے, نبی کو کیا ضرورت تھی پڑھنے,
ارے نبی تو سفارشی نبی ہیں، شافی المحشر ہیں، نبی تو اوروں کی سفارش کریں گے، انہیں کوئی ضرورت ہے؟ مگر پتہ کتنا پڑھتے تھے، کبھی کبھی پوری پوری رات نماز میں قرآن پڑھ رہے ہیں، یہاں تک کہ اللہ نے روکا اور یہ کہا یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص نصفہ او انقص منہ قلیلا، اے میرے حبیب، اے کملی اوڑھنے والے میرے محبوب، پوری رات نہ کھڑے ہوا کرو، تھوڑا اپنا آرام بھی کر لو، کبھی آدھی رات یا اس سے کم یا تھوڑا سا اس سے زیادہ کھڑے ہو جاؤ، اتنا قرآن میرے آپ کے نبی پڑھتے تھے، آج ہم اور آپ کتنا قرآن پڑھتے ہیں؟ ایک یہ انشاءاللہ ارادہ کرو، پہلا ارادہ کیا کیا بھائی، کیا کیا یاد ہے پہلا ارادہ؟ دیکھو سن کے چلے جاؤ اور یاد نہ ہو تو مزہ نہیں ہے کوئی سننے کا، پہلا ارادہ پانچ نمازیں پابندی کے ساتھ انشاءاللہ کریں گے بھائی، کریں گے، دوسرا کیا کیا، دوسرا ارادہ قرآن کریم، تو دوسرا ارادہ کر لو انشاءاللہ، جتنے بھی یہاں بوڑھے جوان بچے بیٹھے ہو، پڑھے لکھے کم پڑھے لکھے بیٹھے ہو، روزانہ انشاءاللہ 15 منٹ تو کم سے کم قرآن کی تلاوت ضرور کریں گے بھائی، کریں گے انشاءاللہ، اللہ آپ کے گھروں کو برکتوں سے بھر دے۔ تیسرا کام بتا رہا ہوں، تیسرا کام یہ ہے، ہر وہ باپ جس کو اللہ نے بیٹا دیا ہو، ہر وہ باپ جس کو اللہ نے بیٹا دیا ہو یا بیٹی دی ہو، یہ طے کر لو انشاءاللہ کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ ضرور بنائیں گے۔ سمجھتے ہو چیز؟ آج جو ایک لہر چل رہی ہے مرتد ہونے کی، لوگ اسلام چھوڑ رہے ہیں، بچیاں اور بچے کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ انہیں قرآن ان کے سینے میں نہیں ہے، اگر کسی کے سینے میں قرآن ہونا اور اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت ہو تو اسی دنیا میں ایک خطہ مسجد اقصیٰ کے پاس رہنے والوں کا وہ ہے جنہوں نے اپنے جسم کے چیتھڑے کرا دیے، جنہوں نے اپنے پورے پورے بچوں کے ٹکڑے کرا لیے، اور جنہوں نے اپنے گھروں کو ملبے کا ڈھیر بنوا لیا، اور شہادتوں پہ شہادتیں ہیں، مگر آج بھی ایک واقعہ نہیں ہے پورے ملک میں جس نے اسلام چھوڑ کے کفر قبول کر لیا۔ کیوں؟ تمہارے یہاں کیا ہو گیا جو لوگ ڈر ڈر کے گئے، ادھر کو بھاگ رہے ادھر کو بھاگ رہے؟ وجہ یہ ہے انہیں قرآن کا اور دین کا اور ایمان کا مزہ ہی نہیں پڑا۔ ارے جسے اللہ سے قربت ہو جائے، نبی سے محبت ہو جائے، وہ اپنی رگوں کو کاٹ کے ایک ایک قطرہ تو خون کا نچوڑ کے دے سکتا ہے، مگر ایمان نہیں بیچ سکتا۔ یہ طے کر لو، تمہاری سب سے بڑی دولت تم اپنے بچوں کو جو بھی بناؤ، چاہے جو بناؤ، مگر یہ طے کر لو انشاءاللہ کہ اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ ضرور بنائی۔ پھر بھی محنت کرنے کے بعد اگر کسی کے مقدر میں بچے کے قرآن کا حافظ نہ بھی ہو تو اتنا دین سکھا دو، اللہ اور رسول کی اتنی غلامی اس کے سینے میں ڈلوا دو مدرسوں سے اور علماء کے ذریعے، اتنا اسے مسلمانیت اور اسلام سکھا دو کہ سارے زمانے کی ہوائیں بھی اگر اس کے خلاف ہو اور وہ اکیلا بھی کھڑا ہو، وہ یہ کہہ سکتا ہو جان حاضر ہے لے لو، مگر ایمان اور محمد کی غلامی کسی قیمت پہ نہیں لے سکتا۔ یہ کب ہوگا؟ ابھی بچے قرآن پڑھیں گے، پڑھتے کہاں ہیں یہ قرآن؟ مدرسوں میں۔ ہم اور آپ شادیوں پہ خرچ کرتے ہیں، جیسے کہ بھی بات آئی، اور چیزوں پہ خرچ کرتے ہیں، آج حکومت کی نگاہ مدرسوں کی طرف ٹیڑی ہو گئی۔ کیوں؟ تمہیں لگتا ہے ان مدرسوں میں کچھ نہیں ہے؟ اگر مدرسوں میں کچھ نہ ہوتا تو اللہ کے نیک بندوں حکومت مدرسے بند کراتی، اگر مدرسوں سے کوئی بات ہی نہ ہوتی تو یہ ماحول پیدا ہوتا جو ہو رہا ہے، جانچوں پہ جانچیں ہو رہی ہیں۔ ان مدرسوں سے دین زندہ ہے، ان مدرسوں سے اسلام زندہ ہے۔ تمہیں لگتا ہے یہ ہائی فائی نہیں ہے،
ان میں بہت فیسلٹیز نہیں ہیں اسکولوں کی طرح، ان میں بہت اعلی معیار نہیں ہے، کرسیاں نہیں، ٹیبل نہیں، اے سی نہیں، کولر نہیں، کھانے اچھے نہیں، سب کچھ اچھی ہو یا نہ ہو مگر قرآن تو اچھا ہے، کچھ ہو یا نہ ہو مگر نبی کا دین تو اچھا ہے۔ اور یہ جو مولوی لوگ قرآن پڑھاتے ہیں تمہارے یہاں کتنی تنخواہ دیتے ہو؟ 10,000 12,000 ہیں؟ کیا ہے تمہارے یہاں امام صاحب کی تنخواہ؟ امام صاحب کی اس گاؤں میں تنخواہ کیا ہے بولو بھائی؟ 7,000 ابھی تو بتا رہے تھے آپ، کچھ ہے ہی نہیں۔ فی سبیل اللہ مدرسے کی تنخواہ 7,000، چلو تمہارے ہاں جو بھی ہو مگر عام طور پہ 7,000 8,000 10,000، تو چپراسی ملے گا اس میں؟ پھر بھی مولویوں سے کہہ دیتے ہیں ہم لوگ کہ یہ کر کے آ رہے ہیں۔ بالکل ایمانداری سے بی اے اور ایم اے کیا ہوا مجھے تم 12,000 میں دے دو، میں لے جانے تیار ہوں رام کو، 24 گھنٹے کو آئے گا کوئی؟ کوئی آ جائے گا؟ ایم بی اے کیا ہوا ہو، بی ٹیک انجینئر ہو، اس نے خالی 15-16 سال اس نے بھی پڑھا اور انہوں نے بھی پڑھا، وہ دنیا کما رہا ہے اور وہ راضی نہیں ہے کہ میں 8-10-15 ہزار کی نوکری کر لوں، اور یہ علماء پڑھانے والے مدرسوں میں، میری بات دل سے سنو، اور میں اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، مجھ سے مولویوں نے قاریوں نے کسی نے کہا نہیں ہے کہ یہ تقریر کرنا، یہ تو میں ہر جگہ کہتا ہوں، یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ تمہارے میرے بچوں کو لا لا کے کہہ رہا ہے پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور پھر انہی بچوں کو پڑھانے کے لیے 10-10 روپے چندہ کرنے کے لیے تمہارے میرے گھر پہ آ رہا ہے، تب جا کے اس کی تنخواہ اور مدرسے کا خرچہ پورا ہو رہا ہے۔ کوئی انجینئر جاتا ہے؟ کوئی ٹیچر جاتا ہے؟ اور پھر اس پہ ظلم یہ کرتے ہیں ہم اور آپ کہ اگر مولانا سے دو لوگوں کی کوئی اونک تاک ہو گئی، بھئی گاؤں اتفاق سے رہے، مولانا بدل لو، ایک ٹیچر کی سرکاری تنخواہ لگ گئی، مطمئن ہو گیا کبھی لگ گئی اب دو، اور ہم نے اپنے علماء کے ساتھ کتنی زیادتی کر رکھی ہے۔ دیکھو یاد رکھو میری بات، میں کچھ کہہ کے جا رہا ہوں یہاں تم سے، اگر تم میری باتوں کو دل پہ لے لو گے میں لکھ کے دے سکتا ہوں، یہ گاؤں انقلاب پیدا کرے گا اپنے یہاں، اور وہ یہ تم آگے بڑھ بڑھ کے اس مدرسے کو چلاؤ اور اتنی تنخواہ دو کہ امام صاحب کو کہیں جانے کی ضرورت نہ پڑے، ان کے گھر میں آپریشن ہو، بچہ پیدا ہو، کہہ دو امام صاحب سے، امام صاحب 1 روپیہ آپ خرچ نہیں کرو گے، کہیں کے بھی جہاں جہاں سے آپ آئے ہو، دیکھو یہ اللہ کے دین کی خدمت کر رہے ہیں، اور اپنے بچوں کو پورے وقت کے لیے مدرسوں میں بھیجو، اچھی اچھی تنخواہوں کے قاری لے کر کے آؤ، جب تمہارے بچے شاندار قرآن پڑھیں گے ہو سکتا ہے تمہیں دنیا میں اس کا پتہ نہ چلے، مگر جب کل قیامت میں آؤ گے اور یہی قرآن کا حافظ آئے گا تو جانتے ہو کیا ملے گا؟ اس کو نہیں بتا تمہیں، کرو یاد پھر ایک سبب، جب قرآن کا اسی مدرسے کا حافظ قیامت میں آئے گا کیا ملے گا؟ فرمایا میرے آپ کے نبی نے فی الجنت نہر یقال له الریان مدینۃ من مرجان لها 70,000 باب من ذهب و فضۃ، ایک با عمل حافظ قرآن کو اللہ قیامت کے دن ایک پورا شہر جس کا نام مرجان ہے، جو نہروں کے اوپر بسا ہوا ہے اور جس کے بڑے والے مین دروازے 70,000 ہیں، یہ پورا 70,000 پیور سونے اور چاندی کے اینٹوں سے بنا ہوئے دروازے والا شہر ایک اکیلے حافظ قرآن کا۔ دنیا کیا ہے، ایک جھٹکے میں ختم ہو جاتی ہے، مگر کسی کا بچہ حافظ قرآن ہو اور کل قیامت میں مل رہا ہوگا وہ، کیا احترام ہوگا اور کیا منظر ہوگا، پھر تو آ جائے گا حافظ جی امی ابا کو تو لے کے آؤ بلا کے، کہاں ہیں وہ،
اب یہ آئیں گے اللہ حاضر ہیں کائن کے سر پہ ذرا سورج چاند سے زیادہ روشن تاج تو رکھو انہوں نے دنیا میں میرے قرآن کا حافظ اپنے جگر کے ٹکڑے کو بنایا آج ساری دنیا کے انسانوں کے پیغمبروں کے اولیاء کرام کے علماء کے ساری دنیا کے انسانوں کے سامنے ان کے سر پہ تاج رکھ دو اور وہ تاج اتنا روشن ہوگا کہ سورج اور چاند کی روشنی بھی اس سے کم پڑ جائے گی اور وہ چاند وہ تاج دے کر واپس نہیں لیا جائے گا دے دیا جائے گا تو دے دیا جائے گا یہ ہے تیسرا کام اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ بناؤ لیکن یہ بنیں گے جب تم دل و جان سے ان مدرسوں پہ خرچ کرو گے ان کے اوپر اپنے مال کو لگاؤ گے خود بھی لگو گے جب ہم سب لگیں گے دیکھو یہ مدرسہ کس کا گھر ہے مولوی کا نہیں پردھان کا نہیں مسجد اللہ کا گھر ہے مدرسہ رسول اللہ کا گھر ہے جب تم اللہ کے گھر کو اور رسول اللہ کے گھر کو آباد کرو گے اللہ تمہارے گھروں کو خود بخود آباد کرے گا ہندوستان میں چنئی میں ایک مدرسہ ہے جس میں لگ بھگ 4000 بچے پڑھتے ہیں اور اس مدرسے میں چولہا نہیں جلتا ہے پتا ہے آپ کو چولہا نہیں جلتا ہے اس مدرسے میں ایک بھی اس مدرسے میں اس قصبے کے اور گاؤں کے لوگ انتظار میں رہتے ہیں کہ عید کب آئے گی اور نئے داخلے کب ہوں گے دو مہینے پہلے وہ اپنا بک کرا دیتے ہیں کہ نیا بچہ حافظے میں آئے تو ہمارا مولویت میں آئے تو ہمارا اس میں آئے تو ہمارا اور یہ ہمارے کا مطلب اس کا ناشتہ اس کا کھانا دونوں وقت کا اس کی دوائی اس کے کپڑوں کی دھلائی اور اس کا ایک خرچہ ہمارے اوپر ہے پورے ملک میں آج بھی ایک ایسا مدرسہ ہے جس میں کھانا بنتا نہیں اور جو کھانا وہ گھر والے اپنے لیے بناتے ہیں وہی کھانا وہ بچے کھاتے ہیں آج اگر ہمارے یہاں ماحول یہ بن جائے کہ ان بچوں کو ہم رسول کا مہمان سمجھیں اور انہیں اپنے گھر لا کے اسی احترام سے دیکھیں تو اللہ کے اجر کا وعدہ سنو نبی نے فرمایا جو کسی قرآن کی خدمت کرنے والے یا پڑھنے والے کو صرف اس لیے کہ یہ قرآن کی عظمت کرنا چاہتا ہو کہ یہ قرآن پڑھتا ہے یا پڑھاتا ہے یا قرآن سے جڑا ہوا ہے فرمایا میرے آپ کے نبی نے ایک گھونٹ پانی پلا دے یا ایک گلاس پلا دے ایک لقمہ کھانے کا کھلا دے یا پیٹ بھر کے کھلا دے یا اسے کچھ دے دے خرچے کے لیے خالی یہ خدمت بغیر دکھاوے کے اخلاص کے ساتھ قرآن کی عظمت کے لیے اگر کر دے گا فرمایا رب تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ رب تعالیٰ جتنے حروف اس کے سینے میں موجود ہیں جتنے حروف قرآن میں کتنے حروف ہیں جتنے حروف اس کے سینے میں موجود ہیں اللہ تعالیٰ ہر حرف کے بدلے اس کو 10-10 نیکیاں عطا فرمائے گا خالی ایک گھونٹ پانی پلانے میں یہ ان لوگوں کو پتا چل گیا انہوں نے عمل شروع کر دیا یا ایک وقت کا کھانا کھلانے پر یا خالی 150 روپے ہدیے میں دینے پر کس کو یہ مت دیکھنا اپنا ہو پرایا ہو کوئی بھی ہو قرآن پڑھا وہ ہو چاہے وہ گاؤں کے کتے مالدار کیوں نہ ہو انہیں پلا دو پانی اللہ تعالیٰ جتنے حروف ان کے سینے میں ہر حرف کے بدلے 10-10 نیکیاں عطا فرمائے گا اور ہر حرف کے بدلے رب تعالیٰ 10 گنا معاف فرمائے گا اور ہر حرف کے بدلے اللہ 10 درجے بلند فرمائے گا اور فرمایا جب یہ قیامت میں بندہ آئے گا جو قرآن کی خدمت کرتا تھا اور قرآن والوں کی خدمت کرتا تھا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا وَقَفَا بِهِ مُصِيبًا اے میرے بندے تو نے دنیا میں میرے قرآن پڑھنے پڑھانے لگنے قرآن سے جڑنے والوں کی عزت و احترام کیا آج میں اس کا بدلہ تجھے اپنے آپ عطا کروں یہ کریں گے بھئی انشاءاللہ اب اس کا طریقہ سمجھو کریں گے بھئی کریں گے انشاءاللہ سب کریں گے اللہ آپ سب کو اچھا رکھے اس کا طریقہ بہت آسان ہے خود پڑھنا ہے قرآن بچوں کو پڑھانا ہے اور مدرسوں کو چلانا ہے کوئی مزدوری بھی کرتا ہو اس گاؤں میں بھئی مزدوری 300-400 روپے کی تو ہوگی آپ کے کتنی ہے 300 کی 200 کی
250 بھی ہے، روز 250 روپے کی مزدوری کرتا ہے، وہ اپنے گھر میں گلک رکھ لے، 250 روپے لائے، 5 روپے روز ڈال دے، کوئی مشکل ہے؟ مزدور مالدار تو بہت دور گئے، میں تو مزدور کی بات کر رہا ہوں، صرف 5 روپے بیڑی میں کہ منڈل میں تو 5 کے ہی آتا ہوگا، منڈل تو ہر مزدور پیتا ہے بھائی، یہاں پہ نہیں اچھا یہاں منڈل نہیں، منڈل میں جب وہ چلتا ہے وہ پیکٹ والا کیا ہوتا ہے، ہمارے یہاں ہم تو کھاتے نہیں ہیں، وہ بھی 1.5-2 روپے کا آتا ہی ہے، کہیں کھا جاتا ہے بندہ، چل ٹھیک ہے بھائی، میں منع نہیں کر رہا ہوں، میں جو کرتا ہے کر یار، اس سے کوئی منع نہیں ہے، تیری مرضی، تو پان کھا یا کیا کھا یا حکا پی، میں اس پہ فتوا دینے نہیں آیا، میں تو یہ کہہ رہا ہوں صرف 250 روپے میں سے اگر تو نے 5 روپے نکال لیے مزدور بھائی، تو تو بھی 150 روپے مہینہ مسجد مدرسے کو دے گا، 30 پنجے 150، اور اگر 10 روپے ڈال لیے تو 300 روپے، اگر گاؤں کا ہر بھائی 150 روپے بھی دے، اور یہاں 100 آدمی ہو، کتنے ہو گئے؟ 15,000، پتہ بھی نہیں چلا ہو گئے۔ اچھا دوسرا طریقہ یہ ہے، ہر گھر میں آٹا آتا ہے، چاول آتا ہے، جب بنانے نکالو ایک چٹکی لو اور ایک ڈلیا میں ڈال دو، جب وہ 1-2 کلو ہو جائیں بھیج دو مسجد مدرسے، چٹکی چٹکی، اچانک جب آتا ہے ہمارے اوپر لاؤ، تو سب کے لیے مشکل ہوتا ہے، ایک نظام بنا لو، اپنی آمدنی میں اللہ کو شریک کر لو، اللہ تو ہے میرا پارٹنر، اللہ سے اچھا کوئی پارٹنر ہوگا؟ اللہ کو بنا لو، اللہ جو بھی لاؤں گا اس میں سے اتنا تیرے نام پہ نکال لوں گا، تاکہ تیرے بندے اس کو کام میں لے سکیں، پھر اسی طرح سے جتنا جو زیادہ کماتا ہو گھروں میں گلک رکھ لو، ایک مسجد کے نام کی، ایک مدرسے کے نام کی، 5-5 روپے دونوں میں ڈال دو، 2-2 روپے ڈال دو، کبھی اپنے بچے سے عمر میں برکت کے لیے ڈلواؤ، کبھی بیماری سے بچنے کے لیے ڈلواؤ، کبھی گھر میں مصیبتوں سے حفاظت کے لیے ڈلواؤ، کبھی سفر میں جاؤ تو ڈلوا دو، کبھی برا خواب دیکھو تو ڈلوا دو، کبھی کوئی دشمن تم پہ حاوی ہو رہا ہو تو ڈلوا دو۔ نبی نے کہا ان صدقہ تدفع البلایا، صدقہ دینے والوں کی مصیبتیں اللہ ایسے دور کر دیتا ہے جیسے تیزاب ڈال کے لوہے سے زنگ کو دور کر دیا جاتا ہے۔ یہ ہے طریقہ، میں خالی باتیں کر کے نہیں جانا چاہتا، آپ کو عملی شکل دے کے جانا چاہتا ہوں۔ باتیں کتنی ہوئی؟ 4۔ پہلی بات، زور سے بولو، پہلی بات 5 نمازوں کی پابندی انشاءاللہ، دوسری بات سب قرآن پڑھیں گے روزانہ 15 منٹ، سورج نکل جائے چھپنا نہیں چاہیے جب تک کہ قرآن نہ پڑھو، جیسا بھی تم سے آتا ہو قرآن پڑھو، پڑھیں گے بھائی انشاءاللہ۔ تیسری بات، اپنے اپنے گھر کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے وقت کو برباد مت کرو، مدرسے میں لاؤ اور انہیں قرآن پڑھاؤ، اگر اسکول بھیجتے ہو تو شام میں لاؤ، دوپہر میں لاؤ، فجر کے بعد لاؤ، مگر اپنے بچوں کو قرآن سے دور مت کرنا۔ اور چوتھی بات، ان کاموں کے لیے خرچ کرو۔ پانچویں بات پہ بھی عمل کرنا ہے انشاءاللہ، وہ یہ کہ اس وقت کے جتنے بھی حالات ہیں آج سے یہ طے کر لو کہ کسی اور کو الزام نہیں دیں گے، بلکہ اپنے آپ کو قصور وار ٹھہرائیں گے کہ اللہ اس وقت ساری دنیا میں مسلمانوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے وہ میرے اس گناہ کی وجہ سے ہو رہا ہے، جو بھی گناہ، میں کوئی تمہیں نہیں بتا رہا ہوں کہ کیا کیا گناہ، آج سے دوسروں کو مت دیکھنا، بس خود کو دیکھنا، اتنا سا کام کر لو۔ ہے چھوٹی بات مگر بہت بھاری بات ہے، یہ ابھی تک ہم دوسروں میں جھانک رہے تھے، یہ کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے، اس میں یہ کمی، اس میں وہ کمی، آج سے بڑا مشکل ہے مگر محنت کرو گے تو ہو جائے گا، اپنے آپ کو دیکھ لو تھوڑے سے دن کے لیے، بس تھوڑے دنوں کے لیے اپنے آپ کو دیکھ لو کہ میں کیا کر رہا ہوں اللہ رسول کے ساتھ، قرآن کے ساتھ، اپنے دین و ایمان کے ساتھ۔ ارے وہ بھی کر رہا ہے، جو کر رہا ہے وہ تو چلو اپنی قبر میں جائے گا، مجھے بھی تو مرنا ہے، بس اپنے آپ کو تھوڑے دن تک دیکھنا شروع کر دو، اور پھر اللہ سے کہو اللہ میری توبہ، اللہ میری اس گناہ سے بھی توبہ، اللہ زنا سے بھی توبہ، اللہ جھوٹ سے بھی توبہ، اللہ عشق اور پیار اور لو اور گندے کاموں سے بھی توبہ، بس تم توبہ شروع کر دو۔ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ توبہ کرنے والے بندوں کو اس دنیا میں عذاب نہیں دے گا، قرآن میں اللہ نے وعدہ کیا، یوں فرمایا اللہ نے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ
كان الله معذبهم وهم يستغفرون. ابن الحبيب سرور قومين حضرت محمد صلى الله عليه وسلم سے کہا جا رہا ہے میرے حبیب جب تک آپ اس دنیا میں حیات ہیں جب تک آپ اس دنیا میں حیات ہیں ہماری غیرت کو یہ گوارا نہیں کہ ہم عذاب کو نازل فرما دیں. نبی دنیا میں حیات ہیں اور آج قبر میں حیات ہیں. نبی قبر میں زندہ ہیں یہ عقیدہ ہے ہمارا. اللہ کہہ رہا ہے نبی جب تک آپ دنیا میں ہیں ہماری غیرت کو یہ گوارا نہیں کہ ہم عذاب ہیں. اے اللہ جب نبی دنیا سے تشریف لے جائیں گے پھر اللہ نے نبی سے ایک وعدہ کر لیا ہے حبیب آپ کی امت جب تک توبہ کرتی رہے گی اپنے گناہوں سے ہم تمہاری امت کو عذاب میں نہیں ڈالیں گے. کینسر کیا ہے؟ پکڑ نہیں ہے. بلڈ پریشر کیا ہے؟ پکڑ نہیں ہے. ہارٹ اٹیک کیا ہے؟ آج کوئی ہم اتنے اچھے بندے ہو گئے یہ امتحان ہوگا بیماریوں سے ہمارا. نبی نے فرمایا جس قوم میں زنا عام ہو جائے اس قوم میں اللہ تعالیٰ نئی نئی بیماریوں کو پیدا کر دیتا ہے. آج کی بیماریاں اللہ کی پکڑ ہیں. اگر بچنا چاہتے ہو کینسر سے، ہارٹ سے، بلڈ پریشر سے، شوگر سے، برین ہیمریج سے، فالج سے اور اسی طرح لکوے سے، ان تمام مہلک اور بڑی خطرناک بیماریوں سے بچنا چاہتے ہو ایک علاج ہے، گناہوں سے توبہ کرو. توبہ کرو اللہ تمہیں اپنے عذاب سے حفاظت دے دے گا اور محفوظ فرما لے گا. بھئی میرے پیارے بھائیوں ایک بس یہ اور طے کر لو پانچویں بات انشاءاللہ کہ آج سے اپنے اپنے آپ کو جھانکے گیا اپنی زندگی میں، اپنے گھر میں، اپنوں میں کوشش کریں گے جہاں ہم کر سکتے ہیں پہلے وہاں کر کے رہیں گے، دوسروں کو بعد میں دیکھیں گے، کریں گے بھائی انشاءاللہ. آخری یہ جو کام میں نے پانچ بتائے ہیں میری آپ کی کوئی اوقات نہیں کہ ہم اپنی ہمت سے کر لیں، ان کاموں کو کرنے کے لیے آج سے ہی ہر نماز میں اللہ سے دعا مانگنا، اللہ جب تک تو نہیں چاہے گا ہم تو کر نہیں سکتے. اللہ ہماری کیا حیثیت ہے کہ ہم یہ اتنے بڑے بڑے کام کر لیں؟ اللہ ہماری مدد فرما. ہم قرآن پڑھنا چاہتے ہیں اللہ پڑھوا دے، اللہ نمازوں کا پابند بنا دے. ہم ابھی تک یہ مانگ رہے تھے نا اللہ برکت دے دے دکان میں، مکان میں، کھیت میں، اللہ یہ دے دے یہ دے. آج سے یہ بھی مانگنا اس کے ساتھ، اللہ پانچوں وقت کا نمازی بنا دے، اللہ قرآن پڑھنے والا بنا دے. اور ہر بات یہ مانگو اللہ میرے بچوں کو قرآن کا حافظ بنا دے، اللہ مجھے اتنی حلال دولت دے کہ میں تیری راہ میں خرچ کر سکوں، اللہ مجھے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. دیکھو جب اللہ سے مانگو گے تو اللہ تمہیں توفیق دے گا. خود سے پہلوان بنو گے بن مانگے اللہ سے، سوچو گے ہم کر لیں گے تو خود سے نہیں ہو پائے گا، اس لیے کہ جو دشمن اللہ کے یہاں سے آیا وہ اتنا طاقتور ہے اللہ کی مدد کے بغیر تمہیں ایک قدم نہیں چلنے دے گا. وہ دشمن ہے شیطان ابلیس، وہ تبھی فیل ہوگا جب اللہ کی مدد آئے گی. ارادہ کریے انشاءاللہ بھئی عمل کریں گے، عمل